غوث پاک کی بارگاہ میں کچھ خراج عقیدت پیش کرتا، لیکن فرمائش اور اس کلام کو جہاں جہاں پڑھا ہے میں نے، الحمدللہ لوگوں نے اپنی محبت سے بہت زوردار طریقے سے سنا ہے۔ آج دھنتیا میں دیوانوں کے سامنے، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے والوں کے سامنے میں حضور شاہ قطب الدین حضرت بدیع الدین شاہ قطب المدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں منقب کے دو تین شعر پڑھتا ہوں سماعت کریں۔ لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا، گزارش، آنے والا مہینہ وہی ہے سرکار بدیع الدین شاہ مدار رحمتہ اللہ علیہ کا، یہ کیمرہ لگا ہوا ہے، یہ احساس نہیں ہونا چاہیے کہ میں پل پلے لوگوں کے سامنے پڑھ رہا ہوں، یہ احساس مجھے نہیں ہونا چاہیے۔ اگر آپ کے اندر دمداری ہے تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کے دل پہ اترنے کی، سماعت کریں۔ آپریٹر صاحب انگلی نہ کریں، آواز بڑھا دیں، بس ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کے کہیں یا رسول اللہ، اور بلند آواز سے یا رسول اللہ۔ سنیوں کی ہے للکار، بولو تم مدد بیڑا پار۔ سنیوں کی ہے للکار، سنیوں کی ہے للکار، تم مدد بیڑا پار، تم مدد بیڑا پار۔ اگر ہاتھ اٹھا سکے تو اٹھا لے اور میرے ساتھ کہے، تم مدد بیڑا پار، تم مدد بیڑا پار۔ سنیوں کی ہے مدد بیڑا پار۔ نعرہ رسالت، دم مدار، دم مدار، دم مدار، دم مدار۔ مسلک امام اعظم، مسلک امام اعظم، شاعر اسلام، شاعر اسلام، نعرہ تکبیر۔ دیکھیے فرمائشوں کا مسئلہ ایسا ہے کہ میں بھی کبھی پروگراموں میں جاتا ہوں، لوگ سنتے ہیں، یہ الگ بات ہے دھنکیا کے لوگ اپنے حساب سے سن رہے ہیں، لیکن میں ایک شعر اور پڑھتا ہوں سماعت کریں۔ میں نے کہا کنجوسی بالکل نہیں ہونا چاہیے، بھئی اگر آپ کے اندر دمداری ہے تو دکھائیے گا، دیوانوں کا ماحول یہی ہوتا ہے۔ کہیں یا رسول اللہ، ہاتھ اٹھا کے بولے، بولو تم مدد بیڑا پار، بولو تم مدد بیڑا پار۔ دوست بن گئے یا رسول اللہ، بولے، بول کے دکھائیے، لگے کہ ہاں واقعی دیوانے بیٹھے ہیں۔ مجھے آپ کے انعام کی ضرورت نہیں، آپ کے داد کی ضرورت ہے، انعام بہت ملتا ہے الحمدللہ، سمجھ رہے آپ، بول کے دکھائیے بس۔ بولو تم مدد بیڑا پار، بولو تم مدد بیڑا پار، دوست بن گئے سجد کہا ایک بار، سجد کہا ایک بار، تم مدد بیڑا پار، تم مدد بیڑا پار۔ سنیوں کی ہے للکار، سنیوں کی ہے للکار، تم مدد بیڑا پار۔ ہاتھ اٹھائے بولے، بولو تم مدد بیڑا پار، بولو تم مدد بیڑا پار۔ ایک شعر پڑھتا ہوں، اور اگر کسی کو نعرہ یاد ہو مجمع میں تو لگا سکتا ہے، سنے ایک مرتبہ اور کہہ دیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ ان کے نعرے کی کثرت اپنوں کے لیے
برکت اپنوں کے لیے برکت ان کے نعرے کی کثرت دشمنوں پہ ہے تلوار دشمنوں پہ ہے تلوار دم مدار بیڑا نعرہ رسالت دم مدار دم مدار دم مدار نعرہ غوث مسلک امام اعظم شاعر اسلام نسیم برکاتی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر حالانکہ شعر بہت ہے مگر مجھے اشارہ مل چکا ہے آخری شعر مقطعے کا پڑھتا ہوں سماعت کر لے ہو حالانکہ ملک میں بہت ساری جگہ میں پہنچ چکا ہوں آپ کی دعاؤں سے حضور سے یہ شعر مکن پوری صاحب قبلہ کی شفقتوں سے مگر اب میں نے جو شعر میں کہا ہے اسے سن لیجیے ایک مرتبہ کہیے سبحان اللہ میں نسیم برکاتی کاش اب مکن پور بھی کاش اب مکن پور بھی کاش اب مکن پور بھی میں نسیم برکاتی اور محبت سے یا رسول اللہ میرے واسطے مدار اعظم تو ہے مدار اعظم تو سب کے پاس نکا تم مدار بیڑا پار بولو تم مدار بیڑا پار تم مدار بیڑا پار سنیے کی ہے تکرار تم مدار بیڑا پار تم مدار فرمائشیں انشاءاللہ کبھی موقع ملے گا کئی فرمائشیں رہ گئی اگر آنا ہوا تو انشاءاللہ وہ مکمل کی جائیں گی آج آپ سید صاحب کو مکمل سماعت کیجیے السلام علیکم